صلی اللہ محمد وعلی محمد حرم مولا علی علیہ السلام کے روضے کے سامنے لنگر نیاز کا اہتمام ہم نے کیا تھا. یہ پورا پل ہے اور یہ تب بھی پل ہے اور یہاں پہ بھی لنگر نیاز جو ہے جن مومن نے جو حصہ دیا اللہ پاک قبول فرمائے. ہمارے ساتھ خادم موقف سید محرم علی شاہ جاوید عباسی اور شاکر علی نجفی. آج سب کے لیے دعا دو انشاءاللہ مولا پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. 21 رمضان دعا توسل چل رہی ہے مولا علی علیہ السلام کے روضے پر. علیکم یا علی علیہ السلام. مدد ہے ایک اور جو ہے سبیل جو ہے روزے کے بعد جو ہے تقسیم کرنے جا رہے ہیں اپنے موقع پر مولا علی علیہ السلام کے روزے کے سامنے زائرین امام علیہ السلام کو. 21 رمضان جو ہے جو زائرین آئے ہوئے ان کے لیے ملنا پھر جاؤ Thank you.
يلا مولانا السلام كروزي.